السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا دوست ظفر الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں حیدرآباد ٹوڈے نیوز۔ آداب ناظرین، شہر حیدرآباد صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر اے آئی ایم آئی ایم جنرل سیکرٹری جناب احمد پاشا خادری نے جلپلی میونسپلٹی انچارج احمد سادی اور دیگر کے ہمراہ ایچ ایم ڈبلیو ایس کے آفس پر مسٹر روی ڈائریکٹر آپریشن سے ملاقات کی اور صدر مجلس کا لیٹر حوالے کیا۔ ایراکونٹا ڈیفالٹ واٹر ٹینک کو ٹوٹل ڈیمولش کر کے نئی واٹر ٹینک بنائے۔ مسٹر روی نے تیقن دیا کہ جلد سے جلد جو بھی ریپیئر ورکس ہے اس کو کروا دیں گے۔ ان کے علاوہ ایچ ایم ڈبلیو ایس کے ایم ڈی مسٹر دانا کشور سے بھی صدر صاحب نے پرسنل نمائندگی کی۔ اس موقع پر اے آئی ایم آئی ایم ایکٹیو ممبرس عثمان بن حسن غالب، عبداللہ سعدی، سید حمد، فیاض خان، حسن شاہ، طالب دیانی اور خالد دیانی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے فاروق خان کی یہ رپورٹ۔ وہ کاموں کا وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ایراکونٹا اور وادی ہدا میں ایچ ایم ڈبلیو ایس کے ذریعے جو واٹر ٹینکس بنائی گئی تھی اس میں لیکیجز تھے۔ اس پر ہماری جماعت کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے پرسنل دانا کشور صاحب ایم ڈی واٹر ورکس کو نمائندگی کی اور بتایا کہ ایراکونٹے میں جو زیادہ لیکیج ہے اس کو ٹوٹلی ڈیمولش کر کر نئی ٹینک بنائی جائے اور وادی ہدا میں جو لیکیجز ہے اس کو ریپیئر ورک کرا جائے۔ ہمارے ساتھ ہمارے ایم ایل اے پاشا خادری صاحب اور ہمارے ایریا انچارج احمد سادی صاحب تھے جنہوں نے پرسنل نمائندگی کی تھی۔ تو اب ہم پھر سے دورہ کیے ہیں اور یہاں پر مقامی جو ایم آئی ایم کے لیڈر ہیں حسن شاہ، فیاض خان صاحب اور دیگر ایکٹیو ممبرس، طالب دیانی صاحب، فیاض خان صاحب، ہم سب نے مل کے پھر سے دورہ کیا اور اس کے جو آفیسر ہیں ذمہ دار روی صاحب نے ہمیں تیقن دلایا ہے کہ جلد سے جلد یہ کام پورے کیے جائیں گے۔ یہاں کی عوام سے میں یہ کہوں گا کہ ہر وقت ہر معاملے میں مجلس اتحاد المسلمین آپ کے درمیان ہے، آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ ہم ساتھ میں رہیں گے اور جتنا ہو سکے ڈیولپمنٹ کا پورا کام کروائیں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔